ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. ترجمہ کنز الایمان. جو ایمان لائے اور نیک کام کیے ان پر کچھ گناہ نہیں ہے جو کچھ انہوں نے چکھا، جبکہ ڈریں اور ایمان رکھیں اور نیکیاں کریں، پھر ڈریں اور ایمان رکھیں، پھر ڈریں اور نیک رہیں، اور اللہ نیکوں کو دوست رکھتا ہے. صدق دل سے کلمہ طیبہ کی ادائیگی آقائے دو جہاں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت و اطاعت، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، حج اور رمضان کے روزے. مسلمان وہ ہے جس نے اپنے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان کو محفوظ رکھا. تم کھانا کھلاؤ اور سلام کرو، خواہ تم اسے جانتے ہو یا نہ جانتے ہو. یہ بھی ایمان کا ایک حصہ ہے کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. ایک اندیکھا سچا جذبہ، رب عز و جل کا ایک انعام، ایک شرف، ایک سعادت، ایمان. صدا سرسبز رہنے والا تناور درخت جس کی جڑ، تنے اور ہر شاخ کو سلامتی ہی سلامتی ہے. دیکھیے سلسلہ ایمان کی شاخیں براہ راست بروز جمعہ مدینہ منورہ میں دن 12:15 اور پاکستان میں دوپہر 2:15 مدنی چینل پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل.